बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सजाद स्याब। नाजरीन चलते हैं आज के वीलॉग की तरफ। आज के वीलॉग के जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। इमरान खान और नवाज शरीफ सेम पेज पर, ये क्या कहानी है वीडियो में चल के आगे आपको बताता हूं। इसके बाद नाजरीन बुशरा बीबी को लास्ट वार्निंग दी गई है, इसकी तफसीलात भी आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूं। इसके बाद आज मैं आपके सामने रखूंगा शेर अफजल मरवत को आज गिरफ्तार किया गया, उसके बाद क्या हुआ, और फिर इमरान खान के एक करीबी साथी और उनके दौर के वजीर ख़जाना ने आज न सिर्फ सियासत तहरीक इंसाफ से बल्कि सियासत से भी अलहदगी का ऐलान कर दिया है। इसके बाद आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी एक बड़ा ऐलान किया है, उसकी तफसीलात भी वीडियो में आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ। आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो पूरी देखनी है, स्किप नहीं करना ताकि तफसीलात से आगाह हो सकें। नाजरीन सबसे पहले चलते हैं आज इलेक्शन कमीशन की जानब से इंतखाबात का जो शेड्यूल है वो कल जारी किए जाने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन 8 फरवरी को आम इंतखाबात के लिए मुकम्मल तौर पे तैयार है। इस हवाले से ज़ाहिर है बहुत सी चहमगोइयाँ भी हो रही हैं और बहुत सारी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ के तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं जो मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल है। बिलखुसूस इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। गुज़श्ता दिनों मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी, और आज उनकी जमात के एक अहम तरीन रहनुमा ने आज फिर इन खदशात का इज़हार किया कि आम इंतखाबात से पहले जो मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल है उसको बेहतर करना लाजमी है। नाज़रीन इसके बाद चलते हैं इमरान खान के करीबी साथी और इनके दौर के वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने सियासत और तहरीक इंसाफ को खैराबाद कह दिया है और साथ ही सेनेट की नशिस्त से भी इस्तीफ़ा दे दिया है। तो ये वही शौकत तरीन है जो अपने केसेस माफ़ करवाने के लिए मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ में आए थे, और तहरीक इंसाफ में आते ही उनको उस वक्त चूँकि एक बहरान चल रहा था तहरीक इंसाफ में वज़ीर ख़जाना को लेके कि कौन मैनेज कर पाएगा कौन नहीं कर पाएगा। चूँकि असद उमर साहब का जो फ़ैसला था कि उन्होंने IMF से रुजू करने में ताख़ीर की थी, तो उसके बाद शौकत तरीन साहब को लाया गया था कि ये जितने भी जो माइशी तौर पे जो बहरान का शिकार था पाकिस्तान, इसको बेहतर करेंगे। तो आज उन्होंने बिला आखिर मुश्किल वक्त में तहरीक इंसाफ और इमरान खान को खैराबाद कह दिया है और सियासत से भी अब उन्होंने दूरी इख्तियार करने का ऐलान किया है। नाज़रीन इसके बाद सबसे बड़ी खबर आज की कि इमरान खान और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ एक पेज पे, वो कैसे वो मैं आपको बताता हूँ कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने आज 5वें पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब किया। उनका जो खिताब था वो मैं समझता हूँ कि बड़ा जाराना और ऐसे तज्जियाकार, ऐसे वीलॉगर्स जो ये कहते थे कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने अब मुंह पे ताले लगा लिए हैं और वो किसी का नाम नहीं लेंगे, तो आज उन्होंने जहाँ पे अपने पार्टी वर्कर्स को अवामी खिदमत का दर्स दिया, उनको बताया कि कैसे आपने सियासत में अपना एक प्रोग्राम, अपना एक मंशूर लेके आना है। वहीं उन्होंने अपने खदशात और अपने गिले शिकवे उनका इज़हार भी किया और आज उन्होंने नाम लिया है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने एहतसाब का जो नारा था उनका, जो उन्होंने लंदन में बैठ के लगाया था कि फ़लाँ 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 का एहतसाब होना चाहिए, आज उन्होंने जनरल फैज़ और साकिब निसार का उन्होंने आज नाम लिया। अपनी तकरीर में बारहा उन्होंने नाम लिया। उन्होंने कहा कि ये वो लोग थे जिन्होंने पाकिस्तान के साथ बददियानती की, पाकिस्तान की आवाम के साथ बददियानती की, और इनका जो एहतसाब है वो ज़रूरी है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का कहना था कि हम इक़्तिदार या हुकूमत लेने के लिए नहीं आए, ना ही हम हुकूमत इन कंडीशंस पे लेंगे, बल्कि उनका कहना था कि जनरल फैज़ का एहतसाब होना चाहिए, साकिब निसार का एहतसाब होना चाहिए। उन्होंने आज बड़ी कड़ी तनकीद की इमरान खान के ऊपर भी, और इमरान खान के बारे में उन्होंने कहा कि इमरान खान जिसके आज किस्से कहानियाँ करप्शन, उन्होंने एक जो स्कैंडल है 190 मिलियन पाउंड का, उसका भी उन्होंने जिक्र किया कि इतने बड़ा पाकिस्तान का सबसे बड़ा ये माली स्कैंडल है, इसके होते हुए कैसे एक शख्स रियासत मदीना के
جو پرچار کرتا رہا اور ریاست مدینہ کے اوپر درس دیتا رہا، جبکہ اس کے ناک کے تلے اور بلکہ ان کے فرنٹ مینز کرپشن میں لت پت رہے۔ اس کے بعد انہوں نے ثاقب نثار کے اوپر بھی تنقید کی، اور ثاقب نثار کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ایک ایسا عدالت کا ایک ایسا چیف جسٹس جس کے یہ ریمارکس ہیں اور جس کی یہ سٹیٹمنٹس ہیں کہ میاں نواز شریف کو الیکشن سے پہلے باہر نہیں آنے دینا، اور انہوں نے یہ سارے راستے صاف کیے اور ایک ایسا پروجیکٹ لانچ کیا کہ جس نے پاکستان کی تباہی و بربادی کی۔ ناظرین، تو آج وہ تجزیہ کار، آج وہ ویلاگرز وہ کہاں ہیں کہ جو یہ کہتے تھے کہ نواز شریف نے ڈیل کر لیا ہے اور اب نواز شریف کسی کا نام نہیں لیں گے؟ تو میاں محمد نواز شریف نے ایک دفعہ پھر میں سمجھتا ہوں کہ اپنا جو اقتدار تو ظاہر ہے چوائس کوئی نہیں ہے اب، نہ ہی عوام کے پاس اور نہ ہی ان کے پاس، لیکن میاں محمد نواز شریف نے جو سٹینڈ لیا آج، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ کارکنان جو کہ مایوس تھے، آج ان میں ایک نئی روح پھونکی ہے۔ تو ناظرین، یہ میاں محمد نواز شریف ایک طرف جو مطالبہ کر رہے ہیں احتساب کا وہ جنرل فیض کا، اور دوسری طرف عمران خان نے جو عدالت میں سٹیٹمنٹ دی جیل ٹرائل کے دوران، انہوں نے کہا کہ میں جنرل جو باجوہ تھے، قمر جاوید باجوہ جو آرمی چیف تھے، ایکس آرمی چیف، ان کو عدالت میں بلاؤں گا اور ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیشینز میں دو پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہ اور قائدین اس وقت ایک پیج پہ ہیں کہ ان لوگوں کا احتساب ہونا چاہیے۔ ناظرین، اس کے بعد آج انتہائی اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے کہ اردل عزیز اینکر میڈیا پرسن عمران ریاض خان کی اب سکرین پہ بالآخر واپسی ہونے جا رہی ہے۔ ان کی ایک پوڈ کاسٹ جو کہ ریکارڈ ہو گئی ہوئی ہے اور آنے والے 1 یا 2 دنوں میں وہ نشر کی جائے گی۔ اس میں ظاہر ہے کہ ان سے پیار کرنے والے، ان کو دیکھنے والے اور کنسرنز جتنے بھی ہیں، ان کو شدت سے انتظار ہے کہ عمران ریاض خان اس پوڈ کاسٹ میں کیا انکشافات کرتے ہیں، اور کیا وہ اپنی جو ایک طویل گمشدگی اور ان کو جو اغوا کیا گیا تھا اس حوالے سے اس پوڈ کاسٹ میں کوئی ذکر کریں گے یا نہیں۔ بہرحال یہ ایک اچھی خبر ہے کہ عمران ریاض خان، جن کو لے کے بڑی خبریں چل رہی تھیں کہ ان کی طبیعت بہت ناساز ہے، ان کو بولنے میں بہت دشواری ہو رہی ہے اور ان کے ساتھ ظاہر ہے ایک ناانصافی کی گئی، یہ صاف لگ رہا ہے، لیکن بالآخر اب وہ سکرین پہ ان کی واپسی ہونے جا رہی ہے۔ تو آپ کی طرح مجھے بھی بڑی شدت سے انتظار ہے اس پوڈ کاسٹ کا کہ وہ کب نشر ہوگی اور اس میں عمران ریاض خان کیا انکشافات کریں۔ لیکن اس کے بعد آج بشرا بی بی کو آخری وارننگ دی گئی ہے۔ بشرا بی بی کو گرفتار کیے جانے کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ نیب نے 11 دسمبر تک پیش ہونے کی حتمی مہلت دے دی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر 11 دسمبر کو بشرا بی بی نیب عدالت میں پیش نہیں ہوتی تو قوی امکانات ہیں کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ ناظرین، اس کے بعد آج ایک اور انتہائی اہم ترین ڈیولپمنٹ جو کہ کاف لیگ کے بعد مسلم لیگ نون کا پنجاب میں آئی پی پی سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا جو اعلان انہوں نے کیا ہے۔ کاف لیگ کے صدر چودھری شجاعت کے ساتھ ملاقات میں میاں محمد نواز شریف نے یہ بات کہی تھی کہ کاف لیگ کے ساتھ ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی پنجاب کی حد تک، اور آج رانا ثناء اللہ صاحب نے ملاقات کی ہے جہانگیر خان ترین جو کہ آئی پی پی کے سربراہ ہیں، ان سے انہوں نے ملاقات کی اور اس میں انہوں نے یہ اعلان کیا کہ آئی پی پی کے ساتھ مسلم لیگ نون کا پنجاب کی حد تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آج شیر افضل مروت جو کہ عمران خان کے وکیل ہیں اور بڑے متحرک اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو اگر دیکھا جائے حقیقی معنوں میں جس نے گراؤنڈ کے اوپر زندہ رکھا ہوا ہے اور جو عوام میں پی ٹی آئی کو لے کے اس وقت موبلائزنگ کر رہے ہیں، وہ ہیں شیر افضل مروت۔ ان کو آج ایک دفعہ گرفتار کیا گیا اور پھر ان کی رہائی عمل میں آئی۔ شیر افضل مروت کل کوارٹ میں پی ٹی آئی ورکرز کنونشن سے خطاب کریں گے۔ اس حوالے سے آج شیر افضل مروت
نے پی ٹی آئی کے وہ جو سابقہ جلاؤ گراؤ اور اس کو پکڑ لو اس کو پکڑ لو اس روایت کو برقرار رکھا ہے۔ شیر افضل مروت کے ایک ساتھی جو کہ وہاں گرفتار ہیں، انہوں نے اعلان کیا کہ اگر ان کی کل رہائی عمل میں نہ آئی تو وہ صوبے بھر میں آگ لگا دیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے بیانات سے تمام پولیٹیکل ورکرز کو، پولیٹیکل لیڈران کو اجتناب کرنا چاہیے کہ جس طرح اسی طرح کے بیانات کے بعد 9 مئی کا جو واقعہ آیا تھا، رونما ہوا تھا، تو آج شیر افضل مروت صاحب نے بھی وہی شیخ رشید صاحب والی زبان اور جو عمران خان صاحب دھرنوں میں استعمال کیا کرتے تھے وہی زبان استعمال کی ہے۔ تو کل کو شیر افضل مروت صاحب بھی ایسے میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ان کے اوپر کیسز بن سکتے ہیں کہ پھر ان کی جو رہائی ہے وہ ناممکن ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد آج چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اعلان کیا ہے، کل گزشتہ ویلاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو کیس ہے وہ ٹیک اپ ہوا ہے اور 12 دسمبر کو اس کی سماعت ہونی ہے۔ اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اعلان کیا ہے کہ وہ عدالت میں جا کے اس کی جو سماعت ہے اس کی کارروائی وہ دیکھیں گے، وہاں جا کے اس میں شریک ہوں گے۔ تو اس حوالے سے شنید یہ بھی ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو کیس ہے اس کا جو کارروائی ہے وہ براہ راست نشر کی جائے گی۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ کارروائی براہ راست نشر کی جاتی ہے یا نہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ، امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کل تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ و ناصر۔